नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सीधी बात के ताज़ा तरीन प्राइम टाइम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन गिरामी, बारहा मैं इस बात का तज़किरा आप लोगों के सामने कर चुका हूँ कि जो इदारे कौम की खिदमत करते हैं, अपनी मिल्लत की खिदमत करते हैं, उन इदारों को पूरी तरह से सीधी बात कोशिश करता है कि उनकी हौसला अफजाई की जाए। वो चाहे मुल्क के किसी भी हिस्से में मौजूद क्यों ना हो, क्योंकि उससे मिल्लत के पासबां तैयार होते हैं। नौजवान वो नस्ल तैयार होती है जो आगे जाकर हमारी नस्लों की तरबियत करेगी। आज हमारे दरमियान ऐसा माहौल बना दिया गया है कि अगर वो हमारी सोच नहीं रखता या वो हमारे जो है नज़रियात वाली किताबें नहीं पढ़ाता या वो हमारे हम मसलक नहीं है, हम मशरब नहीं है, इसलिए वो इदारा नहीं है। ऐसा नहीं होना चाहिए। मदारिस बिलखुसूस इस्लामी क़िले हैं और आजकल के इस दौरे पुरफितन में मदारिस जो किरदार अदा कर रहे हैं हमारे मुस्लिम समाज में इस्लाम की बका के लिए, ईमान की बका के लिए, हमारे आने वाली नस्लों में असरी उलूम के साथ साथ दीनी नहज पर उनके जिस तरह की तरबियत होनी चाहिए, उन तमाम इदारों का आंखें बंद करके जो है हमें सपोर्ट करना चाहिए, हौसला अफजाई होनी चाहिए और उनकी तफसीलात फराहम करना चाहिए। हमारे असफार जब इस तरह कहीं होते हैं हंगामी तौर पर, हम हमेशा कोशिश करते हैं कि दीन की खिदमत करने वाले अहबाब से या इस तरह के इदारों में जाना हो, वहाँ के लोगों से मुलाकात करें, उनके तर्ज़े जो है तालीम को समझ सकें ताकि हम दीगर लोगों तक भी उन बातों को पहुँचा सकें। तो गुलबर्गा में भी कुछ इसी तरह के एक मदरसे में जाना हुआ हंगामी तौर पर। जामिया फ़ातिमा निस्वां, जो जामिया इस्लामिया इशाअतुल उलूम अक्कल कुवा की जो है शाख है और उन्हीं के तर्ज़ पर जो है यहाँ पर दीनी और असरी तालीम तालिबात को मदरसे में रखते हुए जो है दी जा रही है। इस मौके पर वहाँ की ज़िम्मेदारान से, कमेटी के मेंबरान से और भी मुख्तलिफ़ अहबाब से मुलाकात हुई और उनके ज़रिए से ये जानने का मौका मिला कि जामिया फ़ातिमा निस्वां शहर गुलबर्गा का वो अज़ीम दीनी इक़ामती इदारा है जो दुख्तरान मिल्लत की खालिस दीनी तालीम और तरबियत के लिए वजूद में लाया गया और इसमें आसपास के क़ुर्ब जवार के, अतराफ़ व अकनाफ़ के वो दूर दराज इलाक़े जो पसमानदा माने जाते हैं, दीनी तालीम का जहाँ से कोई लेना देना नहीं है, वहाँ से इस वक्त तालिबात आ रही हैं, अपनी इल्मी प्यास को बुझाने में मसरूफ़ हैं। जब ये तैयार होंगी, आलिमा बनेंगी, टीचर्स बनेंगी, फिर ये उसी माहौल में जाएंगी और वहाँ जाकर के अपने इलाक़े के तलबा व तालिबात में तबलीग भी करेंगी, उनको जोड़ने की कोशिश करेंगी। ये इदारा अपने इलाक़े को मीरास नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किरणों और शम्ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सरफराज कर रहा है। इदारा रोज़ बरोज़ तरक्की के मनाजिल तय करता जा रहा है। जामिया शुरू से ही अपने यहाँ पर जो उसके आगोश में परवरिश पा रहे हैं, 450 तालिबात की तालीम व तरबियती नज़म का कुल्ली तौर पर ख्याल कर रहा है। कुरान मजीद हो, तजवीद हो, उर्दू ज़बान हो, बेहतरीन अंदाज में पढ़ाना हो, इस इमला नवीसी की बात हो या खुशखती की बात हो, उम्दा महारत उसमें ये तालिबात हासिल कर रहे हैं। 13 असातिज़ा किराम जो काबिल एतिमाद हैं उसका अमला मौजूद है। इसके अलावा अनथक मेहनत करने वाले असातिज़ा में और मुअल्लिमात में, जिसमें असरी उलूम कन्नड़ा भी शामिल है, अंग्रेज़ी, हिसाब और दीगर 13 माहिर मुअल्लिमात का अमला भी जो है यहाँ पर काबिल सताइश है, जो इन पर मेहनत में मसरूफ़ है। बेहतरीन तालीमी व तरबियती नज़म वहीं उन तालिबात को मुख्तलिफ़ सहूलियात और मुराद दी जा रही हैं और बेहतरीन अंदाज में रहन सहन का इंतज़ाम किया गया है। अच्छे किचन और खाने का इंतज़ाम किया जा रहा है और मौसम गर्मा में तमाम दरसगाह में बज़री एयर कूलर तालिबात को राहत रसानी बहम पहुँचाने की कोशिशें हो रही हैं। 24 घंटे फ़िल्टर पानी का इंतज़ाम भी किया जा रहा है। तो इस तरह से नाज़रीन गिरामी ये मदरसा मुख्तसर दो वक्त में जो है लगातार
ترقیات کی جانب اس وقت جو ہے بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ ابھی تک جو جامعہ کی فارغات ہیں، جو فارغ ہو کر کے علم حاصل کر کے یہاں سے نکل گئی، ان کی تعداد کے بارے میں پوچھا گیا تو پتہ چلا کہ 84 ہے۔ اب تک جو کل فارغ طالبات ہیں، اس سال جو فارغ ہوئی وہ 84 کی تعداد ہے، اور اب تک جو یہاں سے فارغ ہوئی ہے 583 طالبات ہیں، جو بہترین انداز میں مختصر جو ہے فاصلے کے ساتھ تیاری کر کے یہاں پہ طالبات فارغ ہو رہے۔ اس موقع پر یہاں کے ذمہ دار اساتذہ اکرام، محتمم اور دیگر افراد نے گفتگو کی ہے۔ آپ انہی کے زبانی اس کی تفصیلات بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ الرحمان چارٹیبل ٹرسٹ کے انڈر میں جو ہے اس وقت یہ ادارہ چل رہا ہے۔ ناظرین گرامی، ایک استاد کی زبانی اس کی کچھ تفصیلات سنیں اور مجھے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں سید شمس الدین اشاعتی، خادم جامعہ فاطمہ نسواں گلبرگہ۔ الحمدللہ جامعہ فاطمہ نسواں 15 سال سے دینی واصری خدمات میں مصروف ہے، اور اللہ تعالیٰ نے روز اول ہی سے، چونکہ حضرت مولانا غلام محمد صاحب وستانوی، حضرت مولانا ذوالفقار صاحب ترکیسوی، تو ان کے ہاتھوں اس مدرسے کی بنیاد رکھی گئی، اور حضرت ہی کی سرپرستی میں 15 سال سے مدرسہ چل رہا ہے اور ابھی بھی قائم ہے۔ الحمدللہ اللہ نے اتنی ترقیات سے نوازا کہ اتنی کم عمری میں 583 طالبات اس جامعہ سے فارغ ہوئی ہیں۔ یہاں پر ہم فوکس کرتے ہیں کہ ہماری بچی، جو نابالغ بچی ہوتی ہے، 7 سال سے 11 سال تک کی عمر کی بچوں کا یہاں داخلہ لیا جاتا ہے۔ حضرت کی یہ فکر تھی کہ بچپن ہی سے ان کے سینوں میں، ان کے قلوب میں ایمان بھر جائے، عقائد صحیح ہوں اور وہ ایک مومنہ بنے۔ اسی لیے حضرت نے اسی نظریے سے اس کورس کا نام مومنہ کورس رکھا۔ 3 سالہ کورس ہے۔ طالبہ سال اول میں جب داخل ہوتی ہے بالکل کوری ہوتی ہے، انہیں نہ انگریزی کا اے پتہ ہے، نہ اردو کا الف پتہ ہے، نہ کوئی قاعدہ پڑھ کر آتی ہیں، لیکن جب یہاں سے فارغ ہوتی ہیں، بہترین لکھنے والی اور بہترین تجوید کے ساتھ قرآن پڑھنے والی، اور اسی کے ساتھ ساتھ کمپیوٹر کے ماہر، اور ٹیلرنگ میں الگ الگ قسم کے اور الگ الگ ڈیزائن کے کپڑے جو ہے وہ خود کٹنگ بھی کرتی ہے اور سلتی بھی ہے، اور کافی حد تک الحمدللہ وہ دین اور دنیاوی دونوں تعلیم سے ہم آشنا ہو کر کے یہاں سے اپنے علاقے میں جاتی ہیں، اور وہاں پر بھی دینی کام میں مصروف رہتی ہیں۔ اور اگر کوئی طالبہ اعلیٰ تعلیم حاصل کرنا چاہتی ہیں، عالمہ بننا چاہتی ہیں، اس کے لیے بھی ہمارے پاس نظم ہے، ان کے لیے عالمیت کے لیے کوشش کی جاتی ہے۔ فیس کا کیا نظام ہے؟ فیس کا نظام الحمدللہ چونکہ سال میں 15 سے 20 ہزار روپے ایک طالبہ پر خرچ ہوتا ہے، لیکن اللہ جزائے خیر دے ہمارے اس مدرسے کے ٹرسٹیان اور ذمہ داران کو، تو ان کی طرف سے اس طرح سے ایک نظم بنایا گیا ہے کہ جو طالبہ یتیم ہیں انہیں بالکل فری آف کاسٹ 1 روپیہ بھی ان سے جو ہے نہ داخلہ فیس لی جاتی ہے، اور نہ ان کی تعام فیس لی جاتی ہے، اور نہ کوئی تعلیم و تعلم سے کوئی فیس لی جاتی ہے۔ فری آف کاسٹ انہیں تعلیم دی جاتی ہے، اور جو طالبات ایسی ہیں کہ فیس نہیں بھر سکتی، ان کے لیے بھی بہترین نظم ہے کہ جو وہ بھر سکتی ہیں 2000 3000 سالانہ، اتنا لے کر کے ٹرسٹیان اور ذمہ داران دیگر جگہوں سے جو ہے اس کی فیس کو تکمیل کرتے ہیں، اور الحمدللہ ہم فوکس اس بات پر کرتے ہیں کہ کوئی بھی طالبہ ہمارے یہاں سے بغیر تعلیم و تعلم کے نہ جائے۔ صرف گلبرگہ کی طالبہ کو داخلہ ہوتا ہے یا باہر؟ الحمدللہ گلبرگہ اور اسی طریقے سے حیدرآباد، شولاپور، یادگیر، بیدر، یہاں تک کہ گجرات کے بھی جو ہے طالبات یہاں پر آئی ہیں اور الگ الگ علاقے سے یہاں تعلیم حاصل کرتی ہیں۔ ہاں، یہ بات الگ ہے کہ گلبرگہ ضلع سے زیادہ طالبات ہیں، چونکہ اطراف میں دیہاتوں میں ہمارا اساتذہ اکرام جاتے ہیں اور کافی محنتیں کرتے ہیں اور وہاں سے طالبات کو لے کر کے آتے ہیں۔ اور اس مدرسے کا سالانہ خرچ 80 لاکھ روپے سے زائد ہے، اور یہ بفضلہ تعالی الحمدللہ مکمل ہوتا ہے۔ یہ اللہ کا شکر ہے، اس کا احسان ہے۔ اور میں یہ بات بھی بتاتا چلوں کہ صرف رمضان المبارک میں اس مدرسے کی جو ہے امداد کے لیے مخیرین حضرات جو ہے اس مدرسے کی مدد کرتے ہیں، اساتذہ وہاں تک پہنچتے ہیں، اس کے علاوہ کوئی اس کی آمدنی نہیں ہے۔ پر صحیح چلتا ہے کہ ذمہ دار ذمہ داران حضرات اس کی فکر کرتے ہیں الحمدللہ۔